كل فرما کے اے سارا سنسار بنا رب اکبر سنسار بنا جن قصیدہ دے لگا ہے جب کوئی جنہ کو کل اکھوایا انہاں سردار بنا اے مارے مختار کیا بات ہے کی ہوئی نبی اپ سے گئے جب کوئی آج میں ایک کلپ پہ ویدا سنا جان تو بڑا حیران ہوا کبھی کبھی میں فیس بک پہ دس تو ایک تو اہل سنت بھائی ہے او ساکھا معراج دی رات اللہ نے میں جا حضرت ابو بکر چلو من تا گئے بھائی اللہ نہیں سچ چلے آئے مگر سائیں منوں نے دھر دھر جب پہنچے ارشاد تول بھی گئے دوے جب پہنچے فرشاد تول بھی آئے دوے ایک نے چند ٹکڑے کیتے بے سورج پھلکایا بے سورج پھلکایا